میں یہ حدیث ہو کیونکہ میں طالب علم ہوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اطلب العلم ولو بسینی او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے یعنی دنیا کے کونے سے لے کر دوسرے کونے میں بھی جانا پڑے تو علم حاصل کرو۔ دعا میں الفاظ تو ہوتے ہیں لیکن اللہ کا قرآن اگر پڑھا جائے، یعنی بزرگ فرماتے ہیں کہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھ کر جو دعا بھی مانگی جائے، جو قرآن کی آیات بھی پڑھی جائیں وہ یقیناً قبول ہوتی ہے۔ تو میں اول آخر درود ابراہیمی پڑھتا ہوں اور بیچ میں کچھ قرآنی آیات پڑھ لیتا ہوں اور 3 منٹ میں اپنے قرآنی آیات کو ختم کروں گا انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم، اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم لا تاخذو سناۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات و الارض ولا یعودہ حفظہما وهو العلی العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، واطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا ان اللہ مع الصابرین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم مغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثنا، اللهم من احییته منا فاحیی علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورسولا الى بنی اسرائیل انی قد جئتکم بآیۃ من ربکم انی اخلق لکم من التین کہیۃ الطیر فانفخوا فیہ فیکون طیرا بإذن اللہ وأبرئ الأکمہ والأبرص وأحیی الموتى بإذن اللہ وأنبئکم بما تأکلون وما تدخرون فی بیوتکم انا فی ذلک لآیۃ لکم ان کنتم مؤمنین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ جزاك الله خير۔